عسکری فاؤنڈیشن سکول ہنٹر پورا میں یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے تقریب کا انعقاد زیر صدارت پرنسپل آف سکول حافظ شاہد چودھری ہوا۔ کثیر تعداد میں سکول کے بچوں اور ان کے والدین نے شرکت کی۔ بچوں نے بہترین انداز میں پرفارمنس دیں اور تقاریر کیں۔ تقریب کے مہمان خصوصی منسٹر آف اسپیشل ایجوکیشن جناب چودھری اخلاق صاحب اور صاحبزادہ حافظ خامد رضا صاحب تھے، جنہوں نے شاہد صاحب کی تعلیمی خدمات کو سراہا اور بچوں کی بہترین تعلیم و تربیت پر خراج تحسین پیش کیا۔ عسکری فاؤنڈیشن سکول ہنٹر پورہ میں یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے تقریب کا انعقاد ہوا، جس کی صدارت پرنسپل آف سکول حافظ شاہد چودھری نے کی۔ تقریب کے مہمان خصوصی منسٹر آف اسپیشل ایجوکیشن چودھری اخلاق صاحب اور حافظ حامد رضا صاحب تھے۔ بچوں نے خوبصورت تقاریر اور پرفارمنسز پیش کیں، جن کو بہت سراہا گیا۔